मोहतरम सामीन अस्सलामु अलैकुम। झुर्रियों से निजात के लिए ये पेस्ट लगाएं। मेथी के ताज़ा पत्तों की पेस्ट बनाकर सोने से पहले चेहरे पर लगाएं। थोड़ी देर बाद नीम गर्म पानी से धो लें, झुर्रियां खत्म हो जाएंगी। 50 रुपए में 4 अमराज का इलाज। हर किस्म के यरकान, कब्ज और खून की हरकत में खराबी, जिस्म पर दाने वगैरह के लिए ये हैरत अंगेज टोटका मुफीद है। इस दवाई को इस्तेमाल करते हुए परहेज लाजिम है। बनाने का तरीका: किसी भी पंसार की दुकान से अफसनतीन की 50 रुपए की लकड़ियां लेकर 1.5 किलो पानी में उबालें और साथ आधा किलो चीनी डालें। जब 1 किलो पानी बच जाए तो इसको उतार कर छान लें, किसी बोतल में महफूज कर लें। इस्तेमाल: कप का छोटा हिस्सा सुबह दोपहर और चौथाई हिस्सा शाम में इस्तेमाल करें। दवाई कड़वी होने की वजह से भुने हुए चने थोड़े से खा लें ताकि मुंह का जायका ठीक रहे। पथरी गायब और डॉक्टर हैनान नुस्खा आजमाइए। दर्द गुर्दा, पथरी और गैस की तकलीफ के लिए कई बार का आजमाया हुआ नुस्खा है। वह शाफी, सौंफ, सूंड, नौशादर, काला नमक, काली मिर्च और राई, 6 चीजें हम वजन लें। एक एक छिटांक लेकर बारीक पीस लें। सुबह शाम छोटी चम्मच पानी के हमरा ले लें। पानी ज्यादा पीना है। पथरी, रेत जो भी गुर्दा में होगी खारिज हो जाएगी। खुद कलामी की बीमारी दूर करने के लिए ये खाएं। कुछ लोगों को अपने आप से बातें करने की आदत होती है, ये बीमारी भी होती है। इसके लिए पपीते का छिलका, जो कि ना कच्चा हो ना ज्यादा पका हो, उसको 1 हफ्ता सालन की तरह पका कर खाएं। गुर्दे के दर्द से हमेशा के लिए निजात। व शाफी: गुर्दे का दर्द जो पथरी की वजह से हो रहा हो, आप देसी मुर्गे के पोटे लेकर उनके ऊपर से जो जर्द रंग का छिलका उतरता है उसको खुश्क कर लें और पीस कर आधी चम्मच सिर्फ 3 बार खाएं। और ऊपर से दूध अगर गाय का मिल जाए तो अच्छा, वरना जो मुयस्सर हो पी लें। गुलकंद भी 2 चम्मच खा लें। क्या आपके भी हाथ कांपते हैं? बाज लोगों के हाथ बहुत ज्यादा कपकपाहट का शिकार होते हैं। ऐसे लोग अगर अपने खाने में नमक की मिकदार कम करके चौथाई कर दें और रोजाना सुबह बाद नमाज फजर नंगे पांव शबनम आलूदा घास पर टहला करें, इंशाअल्लाह हाथों की कपकपाहट कुछ अरसे में दूर हो जाएगी। जिन लोगों के बाल बहुत ज्यादा गिरते हों, उनके लिए ये नुस्खा बहुत लाजवाब है। कलवंजी का तेल और अदरक का पानी हम वजन लेकर रोजाना सुबह शाम बालों में लगाएं। बाल गिरना बंद हो जाएंगे और नए बाल आना शुरू हो जाएंगे। निस्वानी खूबसूरती बढ़ाने वाली टिप्स: बाज लड़कियां और खवातीन स्पॉट से फिगर रखती हैं, लेकिन इसमें उनका कोई कसूर नहीं, क्योंकि ठीक से बड़ी ना होने वाली छातियों की एक बड़ी वजह एस्ट्रोजन की कमी है। इसीलिए अपने सीनों को बड़ा खूबसूरत और मजबूत बनाने के लिए आपको ऐसी ग़िज़ाएं खाने की ज़रूरत है जिनमें एस्ट्रोजन की मिकदार ज़्यादा हो। जैसा कि फीकी छालियाँ चबाने से ब्रेस्ट का साइज बढ़ता है। कोशिश करें कि छालियों को चबा कर फेंक दिया जाए। खाने में सोयाबीन ऑयल ज़्यादा इस्तेमाल करें। अंगूर के बीज खाने से पस्तानों का साइज बढ़ता है। इसके अलावा खालिस शहद का पस्तानों पर मसाज करें। कच्चे पक्के नारियल का पानी पीने से ढीले लड़के पस्तान टाइट हो जाते हैं। काला जीरा बारीक पीसकर पानी में मिलाकर लेप की सूरत में लगाएं और आधे घंटे बाद धो लें। इंशाअल्लाह कुछ ही दिन में आप वाज़े फर्क देखेंगे। अफ्तारी में जायका बढ़ाने वाली टिप्स: अफ्तार में पकोड़े हर घर में ही बनते हैं और खवातीन की ये कोशिश होती है कि उनके पकोड़े बड़े क्रिस्पी और जायकादार बने, जिसके लिए वो मुख्तलिफ मसाले और तरकीब इस्तेमाल करती हैं। मगर फिर भी अक्सर खवातीन के पकोड़े क्रिस्पी और जायकादार नहीं होते। लेकिन अगर आप पकोड़े बनाते वक्त उसमें 1 चम्मच कॉर्न फ्लोर या चावल का आटा शामिल कर दें तो पकोड़े क्रिस्पी और खस्ता भी बनेंगे और जायकादार भी। अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं कि चना चाट बनाते वक्त चने या तो गल कर हलवा बन जाते हैं या फिर कच्चे रह जाते हैं। तो जब भी चना चाट बनाने लगें तो चनों को स्टील के बर्तन में उस वक्त तक उबालें जब तक उनसे झाग ना निकले और वो नरम ना हो जाएं। फिर इन्हें पानी से निकाल कर ठंडा करने के लिए रखें। इस तरह चने टूट कर बिखरेंगे भी नहीं और अच्छी तरह पक भी जाएंगे। रमजान में समोसे और रोल की पट्टियां पहले से बनाकर स्टोर कर ली जाती हैं, लेकिन अक्सर जब ये ज्यादा दिन पुरानी हो जाती हैं तो इनका जायका खराब सा होने लगता है और तलते वक्त ये खुल जाती हैं। फिर इन्हें खाने में भी मजा नहीं आता। तो इन पट्टियों को महफूज करते वक्त
آپ ان کو ایک پلاسٹک کی تھیلی میں رکھیں، لیکن اس میں ہلکا سا آئل کا سپرے کر لیں اور پھر اس کو کسی گیلے کپڑے میں رکھ کر فریج میں رکھ لیں۔ یہ بالکل محفوظ ہو جائیں گی، لمبے عرصے تک ذائقہ دار بھی رہیں گی۔ بہت سے لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ جب بھی کوئی چیز یعنی سموسے، رول وغیرہ تلتے ہیں تو یہ بہت آئلی ہو جاتے ہیں، اور جب انہیں کھاتے ہیں تو آئل منہ میں آتا ہے اور ذائقہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو اس کا آسان حل یہ ہے کہ کڑھائی میں تیل ڈالنے سے پہلے 1 چمچ لیموں کا رس ڈال دیں، پھر سموسے وغیرہ تلیں تو ان میں آئل کم جذب ہوگا۔ اگر بچہ لوہے کی سوئی یا پھر کوئی باریک چیز نگل جائے تو اس کو فوراً زیادہ سے زیادہ کیلے کھلانا مفید ہے۔ اس سے معدے میں زخم ہونے سے انسان بچ جاتا ہے۔ ناخن پر سرسوں کا تیل لگائیں، 6 بھیانک امراض سے نجات پائیں۔ ہر تیسرے دن ہاتھوں اور پاؤں کے ناخن کاٹیں، چاہے تھوڑے تھوڑے ہی کیوں نہ ہوں، اور ان پر سرسوں کا تیل لگائیں۔ یادداشت، حافظہ قوی، اعصابی وقت بڑھاپا نہیں آئے گا۔ گھٹنے اور جوڑ کمزوری سے نجات نظر کی کمزوری کا بہترین علاج ہے۔ دل اور دماغ پر مثبت اثرات ہوں گے، جوانی بھی شاندار ہوگی اور بڑھاپا بھی جاندار ہوگا۔ گلیسرین لگائیں، داغ بھگائیں۔ کپڑے پر چائے کے داغ ہوں تو اس پر گلیسرین لگائیں، تھوڑی دیر بعد گرم پانی سے دھو لیں۔ داغ سفید سوتی دھاگے کپڑے پر ہوں تو کپڑے پر کھولتا ہوا پانی ڈالیں۔ نظر تیز کرنے کے لیے 4 عدد بادام، چٹکی بھر سونف اور ذرا سی مصری لے کر رات کو سوتے وقت کھا لیجئے، اور اسے کھانے کے بعد ہرگز پانی نہ پیجئے۔ آنکھوں اور دماغی طاقت کے لیے 50 سالہ آزمودہ نسخہ۔ یہ نسخہ استعمال کرنے سے کسی قسم کی اینک کی ضرورت نہیں پڑتی۔ والشافی، گری بادام 1 چھٹانک، استخدوس آدھی چھٹانک، دھنیا آدھا چھٹانک، خشخاش 1 چھٹانک، سونف 1 چھٹانک، 1 چھٹانک مصری حسب ضرورت، ورق چاندی حسب ضرورت، دانہ چھوٹی الائچی حسب ضرورت۔ اگر مصری کی بجائے خالص شہد استعمال کر لیں تو یہ نہایت ہی خوش ذائقہ معجون بن جائے گا۔ خوراک، بعد ازاں غذا صبح دوپہر شام 1 چمچہ چائے والا استعمال کریں۔ 1 ہفتے میں شوگر حیرت انگیز طور پر نارمل۔ شوگر کے لیے 2 نہایت مجرب ٹوٹکے آپ کو بتا رہا ہوں۔ نمبر 1، دار چینی لیں اور توے پر بریاں کریں۔ ٹھنڈی ہونے پر اسے باریک صفوف کی طرح بنا لیں اور بوتل میں محفوظ کر لیں۔ صبح نہار منہ 1/4 چمچ چائے کا لے کر تازہ پانی سے کھائیں اور آدھے گھنٹے بعد ناشتہ کریں۔ نمبر 2 عدد بھنڈیاں لے کر اچھی طرح دھو لیں اور دونوں طرف سے کنارے تھوڑے تھوڑے کاٹ لیں اور لمبائی کے رخ اس میں چیر لگائیں اور 1 گلاس پانی میں بھگو کر ڈھانپ کر رکھ دیں، فریج میں نہ رکھیں۔ صبح بھنڈیاں نکال کر پھینک دیں مگر پانی ہلائیں نہیں، یہ پانی نہار منہ پی لیں، پانی لیس دار ہوگا۔ آدھے گھنٹے کے بعد ناشتہ کریں۔ یہ دونوں بظاہر معمولی نظر آنے والے ٹوٹکے بہت مجرب ہیں۔ اس پر عمل کرنے سے پہلے شوگر چیک کروائیں۔ 1 ہفتہ استعمال کرنے کے بعد دوبارہ شوگر چیک کروائیں تو حیرت انگیز طور پر شوگر بالکل نارمل ہوگی۔ اس دوران کوئی شوگر کی دوائی استعمال نہ کریں۔ الرجی سادہ ہے یا خارش والی؟ پودینہ اور اجوائن سے ختم۔ لاتعداد لوگ اس نسخے سے مختلف قسم کی الرجی، خارش والی، بغیر خارش والی سے شفا یاب ہو چکے ہیں۔ والشافی، پودینہ اچھی طرح دھو کر خشک کر لیں، خشک ہونے پر وزن کر لیں، جتنا بھی ہو اتنا ہی ہم وزن اجوائن لے لیں، دونوں کو کوٹ کر صفوف بنا لیں۔ صبح دوپہر رات کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے چھوٹا چمچ پانی سے لیں، بھول جائیں تو کھانے کے 1 گھنٹے بعد دوا لے لیں۔ یہ سادہ الرجی کے لیے، اور اگر خارش والی الرجی ہو تو اس نسخے کے ساتھ رات کو 1 گلاس پانی ابال کر اس میں 11 دانے اناب ڈال کر رکھ دیں اور صبح اناب کو پانی میں اچھی طرح کچل کر کپڑے میں چھان لیں اور اس پانی سے یہ دوا کھا لیں۔ بار بار کا تجربہ ہے، یہ 7 دن سے زیادہ اناب پینے کی نوبت نہیں آئی۔ اس الرجی کے نسخے سے لاتعداد لوگ شفا یاب ہو چکے ہیں۔ گاجر کے رس سے حسن میں نکھار لائیں۔ گاجر کے رس کو روئی کی مدد سے ہر روز چہرے پر لگانے سے چہرہ صاف، پر رونق اور جلد اچھی ہو جاتی ہے۔ چقندر کے حیرت انگیز فوائد۔ سردیوں کے موسم میں چقندر ضرور پکانے چاہیے۔ چقندر خون کی کمی کو دور کرتا ہے،
تازہ خون بناتا ہے، قبض کو دور کرتا ہے۔ جن خواتین کے چہرے پر کیل مہاسے بہت نکلتے ہوں ان کے لیے مفید ہے۔ گومڑیاں رسولیاں بھی اس سے دور ہوتی ہیں۔ یہاں تک کہ لوکیمیا جیسے موذی مرض میں کچے چقندر کدوکش کر کے کھانا مفید ثابت ہوتا ہے۔ جن خواتین کو ایام کی خرابی کی شکایت ہو ان کو چقندر کھانے چاہیے۔ چقندر کے پتوں میں غذائی اجزاء زیادہ ہوتے ہیں۔ پالک سے زیادہ فولاد اور دیگر غذائی اجزاء چقندر کے اوپری حصہ میں پائے جاتے ہیں۔ جن لوگوں کو پتھری کی شکایت ہو انہیں زیادہ مقدار میں چقندر یا اس کے پتے نہیں کھانے چاہیے۔ اس میں زیادہ آکزیلک ایسڈ ہوتا ہے۔ یہ ٹوٹکا آزمائیں، نکسیر دوبارہ کبھی نہ آئے گی۔ نکسیر خواہ کتنی ہی پرانی ہو، بازار سے 10 روپے کی سر چینی لیں۔ اس کی یہ نشانی ہے کہ اصلی سر چینی کالی مرچ جیسی اور ساتھ ڈنڈی ہوگی، نکلی کے ساتھ ڈنڈی نہیں ہوتی، دیکھ کر لیں۔ اسے باریک پیس لیں۔ ایک چھوٹا چمچ ایک گلاس دودھ میں ڈال کر مکس کر کے فریج میں رکھیں۔ صبح خالی پیٹ استعمال کریں۔ 3 دن ایسا کریں، انشاءاللہ دوبارہ ساری زندگی نکسیر نہیں آئے گی۔